ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ پاک سرزمین پارٹی آج کراچی میں سیاسی طاقت کا مظاہرہ کرنے جا رہی ہے، جس کے لیے بھرپور تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ پی ایس پی کی جانب سے لیاقت آباد فلائی اوور پر جلسے کے لیے کرسیاں لگا دی گئی ہیں، جبکہ فلائی اوور اور لیاقت آباد کی مختلف سڑکوں پر پی ایس پی کے بینرز اور پینر فلیکس لگائے گئے ہیں۔ لیاقت آباد فلائی اوور کے ایک حصے کو جلسے کے شرکا کے لیے مختص کر دیا گیا ہے، جبکہ ٹریفک کو متبادل راستوں پر موڑنے کے انتظامات کیے گئے ہیں۔ جلسے سے پی ایس پی کے چیئرمین مصطفیٰ کمال سمیت دیگر پارٹی قائدان خطاب کریں گے۔ پی ایس پی کے سیکرٹری جنرل رضا ہارون کا کہنا ہے کہ آج کا جلسہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ اور عوامی سیلاب ثابت ہوگا، جو اپنے ساتھ تمام ظالموں کو بہا کر لے جائے گا۔ رضا ہارون نے جلسہ گاہ کا بھی دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا، جبکہ انہوں نے مختلف علاقوں کا دورہ کر کے لوگوں کو جلسے کی دعوت بھی دی۔